دیکھ رہی ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے جو کل انشاءاللہ دیکھ رہے ہیں جو انشاءاللہ ہونے والا ہے, پاکستان کے بغیر یہ ممکن ہی نہ تھا کہ دن دیکھنے کو نہ ملتا اگر پاکستان کی محنت, دیانتداری اور خلوص اس میں شامل نہ ہوتا. کس حد تک ہے پاکستان کا رول؟ 100% ہے. میں عرض کر رہا ہوں نا کہ پاکستان کے بغیر یہ دن ممکن ہی نہیں تھا. شاہ صاحب اس سے بڑا محجولہ کیا کہہ سکتا ہوں. پاکستان کے رول کو آج دنیا سنا رہی ہے, اعتراف کر رہی ہے, اور دنیا اعتراف کر رہی ہے کہ پاکستان از پارٹ آف دا سولوشن. اور پاکستان آج جو ہے گلوبل پارٹنر ان پیس ہے. مستقبل کے بارے میں افغانوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ اپنا مستقبل کن ہاتھوں میں دینا چاہتے ہیں اور کس قسم کا افغانستان دیکھنا چاہتے ہیں. یہ ذمہ داری صرف پاکستان کی نہیں ہے, پاکستان پہ سارا بوجھ مت رکھیے. پاکستان نے بہت بڑی قیمت ادا کی ہے, جانی قیمت ادا کی ہے, مالی قیمت ادا کی ہے, اور ان کو جمع کرنے کے لیے تگودو, ان کو یکجا میز پہ بٹھانے کے لیے پاکستان نے تن من دھن اس پہ خرچ کیا. اب مستقبل کیا ہوتا ہے, ذمہ داری پوری خطے کی قوتوں کی ہے. ریجنل پاورز کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا, اور دنیا کی جو مہذب قومیں ہیں جو چاہتی ہیں کہ امن و استحکام ہو, وہ افغانستان سے لا تعلق اگر ہوتی ہیں تو ذمہ داری ان پر عائد ہوگی. وہاں آج بھی پاکستان پچھلے 40 سالوں سے لاکھوں افغانوں کا سہارا بنا ہوا ہے, ان کو بعزت طریقے سے گھر جانا ہے. تو کیا دنیا اس پر اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے؟ اور دنیا کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. واحدے پر عمل درآمد کے حوالے سے ریکنسٹرکشن جو ہونی ہے افغانستان کے لیے, کیا اس کے لیے دنیا تیار ہے؟ دنیا کو تیار ہونا چاہیے.